السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیزانِ گرامی، آج سب سے پہلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد اور ثنا بیان کرتا ہوں اور بعد صلاۃ التسلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ آج جیسے ہی جناب شمشیر عالم صاحب نے مجھے خبر دی کہ وہ اور چند اصحاب اسلامی کوئز کا مسابقہ کروانا چاہتے ہیں، اور سابقہ کی طرح اسی طرح اس مسابقہ کا بھی انتظام عمل میں لایا گیا ہے، اس پر میں جناب شمشیر عالم اور ان کی تمام ٹیم کو اور تمام رکنوں کو، تمام معتمد ساتھیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج کے اس دور میں جو اسلامی کوئز کو آرگنائز کرتے آ رہے ہیں، یہ بہت ہی قابل مبارکباد سفر ہے جو انشاءاللہ ایسے ہی جاری رہے گا، کیونکہ یہ علم کو پھیلانے کا ذریعہ ہے اور علم بانٹنے سے بڑھتا ہے. اور جناب محمد شمشیر قاسمی صاحب سے بھی گزارش ہے کہ وہ اپنے اسی طرح اپنے کام کو آگے بڑھائیں، اور آج میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کو اسٹیج پر مدعو بھی کرتا ہوں کہ وہ ان اہم ذیلی مراکز کو آپ کے سامنے پیش کریں. آپ کے تعارف میں بس اتنا کہا جا سکتا ہے کہ ہر عصر حاضر کے ہر موضوع پر آپ کے بیانات موجود ہیں، اور آپ کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو عصر حاضر اور جدید زمانے کے ساتھ جوڑا جائے. اب میں زیادہ بات نہ کرتے ہوئے جناب شمشیر صاحب سے التجا کرتا ہوں کہ وہ اپنے خیالات کو آپ کے سامنے پیش کریں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم، اما بعد. میرے محترم بزرگوں، دوستوں، عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین، آپ کو اور ہمیں یہ بات اچھی طریقے سے معلوم ہے کہ آج ہماری قوم، ہمارے قوم کے بچے، بوڑھے، جوان اور عورتیں کس قدر دین سے دور ہو رہے ہیں اور سنت کو کس قدر بھلا چکے ہیں، اور شریعت کو بھلا کر لاکھوں لوگ مرتد ہو رہے ہیں. یہ ہماری اور آپ کی غفلت اور لاپرواہی کا نتیجہ ہے. ایسے پرفتن ماحول میں ہم نے اور ہماری ٹیم نے سنت کو زندہ کرنے کے لیے ایک فیصلہ لیا ہے کہ ہر مہینہ سنت اور سائنس کے موضوع پر آن لائن مسابقہ رکھا جائے گا، اسلامی کوئز رکھا جائے گا. آپ لوگ اس میں لائیو شرکت فرمائیں گے اور اس کے جوابات آپ لوگ جو ہے لکھ لیں گے، اس کے بعد ہمارے واٹس ایپ پہ ہمیں ارسال فرما دیں گے. آپ لوگوں کے پاس جواب دینے کے لیے 15 دن کا وقت رہے گا. اس کے بعد ہر 15 تاریخ کو اس یوٹیوب چینل پر سوالات نشر کر دیے جائیں گے، اپلوڈ کر دیے جائیں گے. آپ لوگوں کے پاس 15 دن کا وقت رہے گا. اس کے بعد 1 تاریخ کو یا 2 یا 3، یعنی جس دن 1 تاریخ کے بعد اتوار کا دن ہوگا، اس دن شام 7 بجے انعامی پروگرام رکھا جائے گا. آپ لوگ اس میں لائیو شرکت فرمائیں گے. انعامی پروگرام صرف 5 منٹ کا ہوگا اور صحیح جواب دینے والوں کے پر اس میں قرآن اندازی کی جائے گی، یعنی اول اور دوم اور سوم پوزیشن حاصل کرنے والوں پر، فرسٹ، سیکنڈ اور تھرڈ پوزیشن حاصل کرنے والوں پر قرآن اندازی کی جائے گی، اور اس میں یہ 3 انعامات اس کے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیے جائیں گے. آج کے اس مسابقے کے سوالات اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لکھ دیا گیا ہے. آپ لوگ جائیں، وہاں سے سوالات کو لکھ لیں اور ہمیں واٹس ایپ کے ذریعے ہمیں ارسال فرما دیں. آج صرف ہم 5 سوالات سے ہم شروع کر رہے ہیں. انشاءاللہ آگے جا کے سوالات بھی بڑھائیں گے اور انعامات بھی بڑھائیں گے، لہٰذا اس کے جواب ڈھونڈنے کے لیے آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں، بلکہ ہمارے اس چینل کے پلے لسٹ میں جائیے اور وہاں جا کے اس کے پورے جوابات کی ویڈیوز ہم نے اپلوڈ کر دیے ہیں، آپ جا کے وہاں سے اس کے جوابات لے سکتے ہیں. لہذا اس مسابقے کے انعامی پروگرام جو ہے وہ 3 اکتوبر بروز اتوار شام 7 بجے رکھا جائے گا. آپ لوگ اس میں لائیو شرکت فرمائیں گے. لہذا آپ لوگوں سے گزارش ہے، آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، تاکہ جب ہم لائیو انعامی پروگرام رکھیں گے تو آپ تک جو ہے آپ کے موبائل تک نوٹیفیکیشن اور آپ کو اطلاع پہنچ جائے. اور اس مسابقے کے لیے ہم نے ایک واٹس ایپ گروپ بھی بنایا ہے، اس کا لنک اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ڈال دیا گیا ہے. آپ لوگ گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں. وہاں ہر قسم کی اطلاعات بھیجے جائیں گے اور جوابات کی ویڈیوز بھی شیئر کیے جائیں گے. اور جواب بھیجنے والوں پر ضروری ہے کہ اپنا نام اور اپنا اسٹیٹ نیم اور اپنا فون نمبر ضرور لکھ کر کے بھیجیں. نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر جو دیا گیا ہے، آپ اس پر جواب واٹس ایپ کے ذریعے ہمیں سینڈ کریں. اور اگر آپ لوگ بچے کی حوصلہ افزائی میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو اس نیچے دیے ہوئے نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں.